डरते नाम ने कभी इस पे बात की है, मगर अगर हमारे केस 2-2 महीने 2.5 महीने फिक्स नहीं होंगे तो फिर जिस तरह दुनिया बातें कर रही है, अब लोग मजबूर हैं ये बात करने पे। तो ये जो इंसाफ का इदारा है ये इस चीज से बालातर है कि कौन किसका अजीज है, कौन किसका रिश्तेदार है, और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि आईन और कानून के अंदर रहते हुए हमें यहाँ से इंसाफ मिलेगा। तमाम बातें तो अता साहब ने कर दी हैं, सिर्फ 2-3 गुजारिशात हैं। वो ये है कि हम तमाम MPAs जो पंजाब असम्बली के मेंबरान हैं, हमारे भी बुनियादी हकूक हैं। हमारा हक है कि हमें हाउस के अंदर जो है वो परफॉर्म करने की इजाजत मिले। हमारा हक है कि हम किसी भी बात के ऊपर एतराज कर सके। हमारा हक है कि हम हुकूमत के जो गलत काम है उसकी निशानदेही कर सके। लेकिन अफसोस की बात यह है कि यहाँ पर पंजाब असम्बली को कोई जाती शायद जागीर समझ लिया गया है कि जो 15 दिनों के लिए अराकीन को एक्सपेल करने का इख्तियार तमाम असम्बलियों में मौजूद है, नेशनल असम्बली में मौजूद है, लेकिन कभी उसका ये इस्तेमाल नहीं होता। जिस दिन हमने एहतजाज किया उसी दिन एहतजाज KPK की असम्बली में भी हुआ, वहां पर भी ये नहीं हुआ। लेकिन ये एक अब तरीका बनाया गया है पंजाब असम्बली के अंदर कि जहां पर इस कानून का गलत इस्तेमाल अपने सियासी मकासद के लिए किया जा रहा है कि तमाम हर सेशन के अंदर 5, 10, 15 जितने MPAs जो हैं वो एक्सपेल किए जाएं ताकि हमारे नंबर्स पूरे ना हो सके। मैं आप चीफ जस्टिस साहब से ये गुजारिश करना चाहती हूँ कि जनाब आप हमारे भी चीफ जस्टिस हैं, हमारे हकूक जो है उनको देखना भी आपकी उतनी ही जिम्मेदारी है। हमारी पिटीशंस क्यों पड़ी रहती हैं, हमारी पिटीशंस जो है वो क्यों फिक्स नहीं होती, और अगर स्पीकर जो है वो रूल्स को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसको देखना आपकी जिम्मेदारी होनी चाहिए। स्पीकर और वो स्पीकर जो सीक्रेट बैलेट की वायलेशन करके जो स्पीकर बना है उसका तो खुद इलेक्शन ही नल एंड वॉइड है, और वो हम तमाम लोगों को जो है किसी न किसी बहाने से एक्सपेल कर देता है। और अफसोस की बात यह है कि हम बार बार गुजारिश करते हैं लेकिन हमारी पिटीशन जो है वो फिक्स नहीं होती। ऐसी ही एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी पेंडिंग है, जहां पर ये वजीर आला जो इस वक्त 12 करोड़ के सूबे के ऊपर शब खून मारने जा रहा है सिर्फ इमरान खान के कहने के ऊपर, उसका अपना इलेक्शन ही गलत है, क्योंकि 2 इंटरप्रिटेशन जो है वो एक ही जो है वो हकायक के मुताबिक 2 इंटरप्रिटेशन जो है वो की है सुप्रीम कोर्ट ने। एक तरफ असद उमर का लेटर जो है वो बहुत मोतबर हुआ, 25 अराकीन को सजा भी दे दी, लेकिन कहा उनके वोट गिने नहीं जाएंगे। अगर वोट गिने नहीं जाएंगे तो उनको सजा किस चीज की मिली है, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि अगर चौधरी शुजात वही खत लिखते हैं तो उस खत को डस्टबिन में डाल दिया जाए। इस तरह नहीं होता, ये मॉकरी ऑफ लॉ नहीं चलेगी। बराए मेहरबानी मेरी गुजारिश है, हम आला अदलिया का हमेशा सियासी मकासद के लिए, और फिर 15 दिन की जो है पाबंदी है उसको खुद फ्रॉडुलेंट तरीके से, मैं ये कहना चाहती हूँ स्पीकर पंजाब असम्बली ने फ्रॉडुलेंट तरीके से 15 दिन की जो पाबंदी है उसको 15 सिटिंग्स पे ले गए। रूल्स बड़े क्लियर है, 15 दिन लिखे गए हैं, लेकिन उसको 15 सिटिंग्स बना दिया गया, और वो 15 सिटिंग्स में भी 2 महीने बाद, 2.5 महीने बाद, 3 महीने बाद कब खत्म होंगे। इसलिए हम चीजों से पाकिस्तान से गुजारिश करने आए हैं कि ये अब अर्जेंट नौयत का मामला है। आपने पहले हमारी पिटीशन जो है वो स्पीकर साहब की जो है वो भी 3 महीने से पड़ी है, हमारी पिटीशन जो है वो महीने 1.5 महीने से पड़ी है, लेकिन अब अर्जेंसी की बात है। अब यकीनन चीजों से पाकिस्तान को पता है कि 12 करोड़ का सूबा जो है उसका मैंडेट खत्म करने की कोशिश की जा रही है, जो पंजाब असम्बली जो है उसको डिसॉल्व करने की बात हो रही है। तो ये हमारा हक है कि हम इस पंजाब असम्बली को डिसॉल्व होने से रोकें, और रोकने के लिए हमारा हाउस में जाना और अदम एतमाद की तहरीक लाना या गवर्नर साहब की तरफ से एतमाद के वोट के लिए कहना, और जितने भी आईनी ऑप्शंस हैं वो इस्तेमाल करना हमारा हक है। और इस हक के अंदर जो जो कदगन लगाई जा रही है उसको रोकना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आला अदालतों का फर्ज है। बराए मेहरबानी हमें भी इंसाफ चाहिए। ये इंप्रेशन कि कुछ लोगों को जो है रातों रात इंसाफ मिल जाता है और कुछ लोग हम जैसे बदकिस्मत हैं
کہ جن کی پٹیشنز مہینوں پڑی رہتی ہیں اور اس کے اوپر کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس امپریشن کو یقیناً یہ نظام عدل کے لیے بھی ایک بہت بڑا اسٹگما ہے جو نہیں ہونا چاہیے. ہمیں اچھا نہیں لگ رہا یہ کہتے ہوئے یا سنتے ہوئے. لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں, ہم وہ باتیں نہ ایکسیپٹ کرتے ہیں نہ ہم وہ بات کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس طرح سے ان باتوں کا ہونا یقیناً اس نظام عدل کے لیے بھی اور ہماری معزز جوڈیشری کے لیے بھی ایک بری چیز ہے, برا شگون ہے. اس کو نہیں ہونا چاہیے. اس لیے آج ہم گزارش کریں گے کہ جو ہے ہائی کورٹ سے مل کے کہ برائے مہربانی ہماری پٹیشن جو ہے وہ ارلی ہیئرنگ کے لیے فکس کی جائے. کل ہی اس کی ہیئرنگ ہو اور سپریم کورٹ آلریڈی کہہ چکی ہے کہ ووٹ کا حق جو ہے وہ ڈینائی نہیں کیا جائے گا. تو ہم اگر عدم اعتماد کی تحریک پیش کرتے ہیں تو ہمیں جا کر اپنے عدم اعتماد کے ووٹنگ کے دوران جو ہے ہمیں ہاؤس میں پریزنٹ ہونا چاہیے. شکریہ. طارق صاحب 6 سالہ دور اقتدار جو بادشاہ صاحب کا تھا, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ قائد مدنی قانون کو بھی بہت سے اعتراضات تھے اور عمران خان کو بھی ان سے بہت زیادہ اعتراضات رہے ہیں, تو آپ ان کی 6 سالہ دور کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاک فوج ایک ایسا ادارہ ہے کہ جس کی ایک ٹرانزیشن ہوئی ہے, ایک چیف گھر گئے ہیں, نئے چیف آئے ہیں. اب اس بات کو متنازع بنانے کا مقصد نہیں ہے. وہ لوگ بات کر رہے ہیں جو پچھلے 6 سال بالکل خاموش تھے. یعنی ایک بندہ اگر ریٹائر ہو کے گھر جا رہا ہے, کل جو مسرت جمشید چیمہ نے کیا یہ کرتی 2 مہینے پہلے, ہمت کرتی نا. 7 خاوند کھڑے ہیں, غدار کے نعرے کہ بندہ گھر چلا گیا, بات ختم ہو گئی, کہانی ختم ہو گئی. یہ نہیں, بینر تو بہت دور کی بات ہے. شہریار افریدی نے کہا ہمارے والد محترم ہیں, ہمارا باپ ہے. باپ کے ساتھ ایسے نہیں کرتے, صرف اتنا کہوں, جس کو باپ مانے اس کے ساتھ ایسے نہیں کرتے. اور بات یہ ہے کہ ہم بالکل اس چیز کو متنازع نہیں بنانا چاہتے. ہمارا کیا نعرہ تھا؟ ووٹ کو عزت دو. اس کا نعرہ مجھے ووٹ لے کر دو. جب ادارہ خود کہہ رہا ہے کہ ہم فروری میں نیوٹرل ہو گئے, اے پولیٹیکل ہو گئے, تو ہماری تو کسی سے نہ کوئی جنگ ہے نہ کوئی لڑائی ہے. ہمارے مقصد کی تو تکمیل ہو گئی. وہ مقصد ہمارا والد کا تھا. اب انہوں نے جو کل سوشل میڈیا پہ ٹرینڈز چلائے, میں تو اس کی بھی مذمت کرتا ہوں. مطلب جب بندہ طاقت میں ہو تو اس کے آگے کرو, یہ اچھا ٹرینڈ نہیں ہے. مگر اب کیا کریں, اب باپ بھی بدلنے کی ایک عادت پڑ گئی ان لوگوں کو. میں تو اس بارے میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا. صاحب یہ بتائیے کہ پنجاب اسمبلی میں آپ کے پاس جو اراکین ہیں ان کی تعداد 180 ہے. اگر عدم اعتماد آپ لے کر آتے ہیں تو پھر آپ کی ذمہ داری 186 اراکین پورے کرتے ہیں. تو اس صورت میں تو آپ پورے میرا خیال ہے نہیں کر سکیں گے. تو اعتماد کا ووٹ لینے میں آپ کچھ بندے شاید غیر حاضر ہو جاتے ہیں, شاید کامیاب ہو. یہ غیر حاضر والی بات بھی ٹھیک ہے, غیر حاضر والی بات آپ کی ٹھیک ہے. مگر تحریک عدم اعتماد میں ماضی میں کچھ ایسے فارورڈ بلاکس بنتے رہے ہیں جن کو علیحدہ حیثیت جو ہے وہ دی گئی ہے اور وہ علیحدہ پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ سامنے آئے ہیں. اس وقت میجورٹی ممبران, اکثریت پی ٹی آئی کی, وہ اس حق میں نہیں ہے کہ اسمبلیوں کو تحلیل کیا جائے. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے حلقے کے عوام کی خدمت کرنی ہے, حلقے کے کام کرنے ہیں. تو اگر بہت بڑا گروپ اٹھ کے, فرض کرے ایک بات کر رہا ہوں, وہ اگر اپنے آپ کو ایک انڈیپینڈنٹ گروپ ڈکلیئر کر دیتا ہے تو کس طرح ان کو روکیں گے آپ عدم اعتماد میں شرکت سے؟ اور شیخ صاحب پہلے پرویز الہی کو تو منا لیں کہ اسمبلی توڑنی ہے کہ نہیں. پرویز الہی کو بلاتے ہیں ملنے کے لیے, پرویز الہی ملنے نہیں آتے اور رائے سے خبر چلواتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب جو ہے اسمبلی کی تحلیل کو روکنے کا مشورہ دیں گے. تو پہلے اپنا گھر درست کریں, ہم نے جو کرنا ہے ہم کریں گے. دیکھیے خان صاحب, میں نہیں سمجھتا کہ وہ لاڈلے ہیں, کیونکہ وہ لاڈلے بننے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. اور جس شخص کو وہ گالیاں دے رہے ہیں اور ٹرینڈ چلا رہے ہیں, 2 دفعہ غیر معینہ مدت کے لیے مدت ملازمت میں توسیع کا اعلان بھی انہوں نے کیا تھا نا. تو یہ لاڈلے بننے کی کوشش تھی کہ مجھے لاڈلا بنا لو, جس سے میں نے کہا کہ مجھے ووٹ لے کر دو کی جو یہ تحریک ہے وہ جاری ہے. میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں جو سپورٹ عمران خان صاحب کو ملی ہے وہ کسی اور لیڈر کو نہیں ملی, وہ عدلیہ ہو, وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, وہ جو بھی ادارہ ہو. مگر اب بھی عمران خان صاحب کے ساتھ جو احتساب والا معاملہ ہے اس میں ہماری بھی کوتاہی ہے کہ اتنی بڑی چوریاں سامنے آ رہی ہیں, مگر بھاگ کے جاتے ہیں, اسٹے آرڈر لے لیتے ہیں, بھاگ کے جاتے ہیں, کسی نہ کسی ٹیکنیکل بنیاد پہ چھپ جاتے ہیں. گھر بیٹھے لے لیتے ہیں. میں ابھی دہشت گردی کا مقدمہ بھگت کے آیا ہوں. میری تو دہشت گردی کی دفعہ ختم نہیں, میں نے بیل کرائی ہے. گھر بیٹھے دہشت گردی کی دفعہ بھی ختم ہو جاتی ہے. تو یہ ٹرینڈ ختم ہونا چاہیے کہ ایک جوڈیشل وزیر اعلیٰ پنجاب میں آلریڈی مسلط ہے,
तो ये हर बार टेक्निकलिटी पे मुस्लिम लीग इत्तेफाक नून से के रहनुमा अता तारड़ और आजमा बुखारी लाहौर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे। उन्होंने कहा कि सूबे की असेंबली तहलील होने का खदशा मौजूद है। पंजाब असेंबली किसी की जाती मलकियत नहीं है। पंजाब असेंबली को जाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। 12 करोड़ अवाम का मैंडेट खत्म करने की कोशिश की जा रही है।